अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, वो कहते हैं कि कभी कभी हाथों से दी हुई गिरहें दांतों से खोलना पड़ती हैं, और वही आज नून लीग के साथ हो रहा है। नून लीग ने आज अपने ताबूत में खुद आखिरी कील ठोक दिया है। बल्कि लोग तो इससे बढ़ के कह रहे हैं, ऐसे ऐसे अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं कि जो पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की जानिब तोपों का रुख था, मैंने लफ्ज तोपों का इस्तेमाल किया है, लेकिन लोग कोई और लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं। मैं इतना आगे नहीं जाता, तोपों तक ही रहता हूं। तो वो तोपों का रुख एकदम से नून लीग ने अपनी तरफ कर लिया है, और यूं कहिए कि जो इनकी सियासत आखिरी सांसें ले रही थी, वो भी अब दम तोड़ चुकी है। ऐसा उन्होंने इकदाम उठाया है। क्या किया है, क्या हुआ है, एक एक चीज आपको बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो। दोस्तों, शहबाज शरीफ साहब इस वक्त पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर हैं। चाहे डमी हैं, चाहे मोम के हैं, चाहे प्लास्टिक के हैं, चाहे फॉर्म 47 के हैं या 48 के या किसी फॉर्म के हैं, लेकिन वो इस वक्त सूबे के नहीं, मुल्क के वजीर आजम हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव हैं। उन्होंने एक ऐसा कदम उठाया है कि जो उनके गले पड़ गया है। और फिर मरियम नवाज साहिबा जो हैं, चीफ मिनिस्टर हैं नून लीग की, वो चीफ कोऑर्डिनेटर भी हैं पंजाब सूबे की, वो करता धरता हैं, वो भी मुश्किल में फंस गई हैं। और उनको भी वो हाथों से दी हुई गिरहें अब दांतों से खोलना पड़ रही हैं। उनका अपना किया धरा अब उनके आगे आ रहा है। खबर खैर पहले मैं आपको दे देता हूं। खबर यह है कि पाकिस्तान ने अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल प्राइज 2026 के लिए नामजद करने की सिफारिश कर दी है। अब आप सुनते जाइएगा, गौर से सुनिएगा। हुकूमत पाकिस्तान का कहना है, हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त शहबाज शरीफ साहब हैं। हुकूमत पाकिस्तान का कहना है कि अमेरिकी सदर ट्रंप की मुदाखलत से पाकिस्तान भारत जंग टल गई। नोबेल प्राइज 2026 के लिए नामजदगी का फैसला हालिया पाक भारत बहरान में सदर ट्रंप के फैसला कुन सिफारती मुदाखलत पर किया गया। हुकूमत पाकिस्तान ने कहा है, यानी कि शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत ने कहा है कि आलमी बरादरी ने भारत की बिला इख्तियार और गैर कानूनी जारियत को देखा। भारतीय जारियत पाकिस्तान की खुद मुख्तारी और इलाकाई सालमियत की संगीन खिलाफ वर्जी थी। भारत जारियत से खवातीन, बच्चों समेत मासूम जानों का नुकसान हुआ। हुकूमत पाकिस्तान का कहना है कि अपने दिफा के बुनियादी हक को इस्तेमाल करते हुए पाकिस्तान ने ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस शुरू किया। ऑपरेशन बुनियानुम मरसूस नपतुल्ला पुरअज़्म फौजी रद्दअमल था। यह ताकत का तवाजुन दोबारा कायम करने और इलाकाई सालमियत के दिफा के लिए अंजाम दिया गया है। इस नाजुक लम्हे पर सदर ट्रंप ने गैर मामूली हिकमत अमली और बसीरत का मुजाहरा करते हुए इस्लामाबाद और नई दिल्ली के साथ भरपूर सफारती राबते किए, जिसके नतीजे में जंग बंदी मुमकिन हुई और एक मुमकिन बड़ी जंग टल गई। अगर ये जंग शुरू होती तो इसके असरात जनूबी एशिया ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया के लिए तबाहकुन हो सकते थे। हुकूमत पाकिस्तान ने इस मौके पर सदर ट्रंप की जानिब से मसला जम्मू कश्मीर के पुरअमन हल की पेशकश को भी सराहा है। एलामिया में कहा गया है कि कश्मीर का तनाज़ा जनूबी एशिया में अदम इस्तेहकाम की जड़ है। ब्ला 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 ब्ला, आगे बड़ी लंबी खबर है, लेकिन ये तो है असल खबर। अब जो मैं खबर आपको देने जा रहा हूं वो खबर ये नहीं है, मेरा पॉइंट ये नहीं है। पाकिस्तान ने नामजद किया है सदर डोनाल्ड ट्रंप को नोबेल प्राइज के लिए। अब इस पे सवालात उठ रहे हैं। मैं अपना ओपिनियन अभी नहीं दे रहा, अपना वर्जन अभी तक मैं बिल्कुल नहीं दे रहा। अभी तक मैं जो पाकिस्तानियों का वर्जन है, पाकिस्तानी अवाम का वर्जन है, वो आपके सामने रख रहा हूं मैं। बाकी अपनी बात तो हम करते रहेंगे। अब जनाब अता रज़ाक गुज्जर साहब हैं, वो कहते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से डोनाल्ड ट्रंप जैसे मुतनाज़े शख्स को 2026 के नोबेल अमन इनाम के लिए नामजद करने की सिफारिश करना ना सिर्फ अक्ल और शऊर की तौहीन है, बल्कि खुद हमारे कौमी वकार पर भी एक बदनुमा दाग है। वो कहते हैं ये वही ट्रंप है
جس نے بیت المقدس کو قابض صہیونیوں کا دارالحکومت تسلیم کیا اور عالمی امن کو بارہا خطرے میں ڈالا، اور ہماری ریاست کو ان کو امن کا سفیر بنانے چلی ہے۔ شرم آنی چاہیے اس سفارش پر۔ یہ واضح عالمی سامراج کی غلامی ہے، جن کے ہاتھ افغانستان، عراق، یمن، فلسطین اور دنیا کے کونے کونے میں انسانوں کے خون سے رنگے ہیں۔ ان کو امن کے لیے رائے دینا انتہائی بزدلانہ، غلامانہ فعل ہے۔ کیا ہم اتنے مجبور ہیں، فکر اور فکری دیوالیہ ہو چکے ہیں کہ عالمی ایجنڈے کے مطابق اپنے فیصلے کرتے ہیں؟ یہ سفارش اصل میں امن کے انعام پر نہیں، ضمیر کی نیلامی پر ایک مہر ہے۔ وہ مزید کہتے ہیں کہ عوام کے خون پسینے کی کمائی سے عیش و عشرت اور غلامی کی ہر حد پار کرنے کے بعد عوام کی نظروں میں اب آپ بے ضمیروں کا ٹولہ ہو۔ حکومت کو اس فیصلے پر عوام سے معافی مانگنی چاہیے اور پورا اس فیصلے کو واپس لینا چاہیے۔ یہ بات یہی نہیں ٹھہرتی، رکیے ذرا صبر کیجئے جناب۔ یہ جناب اس حوالے سے ظفر نقوی صاحب ہیں جی، یہ ARY نیوز کے ایکس کانٹینٹ ہیڈ ہیں۔ یہ صاحب کہتے ہیں کہ آج پٹواریوں پر، معذرت کے ساتھ یہ لفظ میرا نہیں ہے، پٹواری یا یوتھیا، یہ ظفر نقوی صاحب کو میں کوٹ کر رہا ہوں۔ وہ کہتے ہیں آج پٹواریوں پر اتنا کڑا وقت ہے کہ 55,000 فلسطینیوں کے قاتل ٹرمپ کا دفاع کرنا پڑ رہا ہے۔ کیا پتا کل کو چشم فلک یہ منظر بھی دیکھے کہ پٹواری نیتن یاہو کے قصیدے پڑھ رہے ہوں۔ جب ڈوریں دوسروں کے ہاتھوں میں ہوں تو لوگ ایسے ناچتے ہیں۔ وہ لعنت جو پچھلے 5 سالوں میں یوتھیوں پر پڑتی رہی، صرف چند گھنٹوں میں پٹواریوں کی طرف شفٹ ہو چکی ہے۔ مقدر کی بات ہے۔ اچھا جی، سین یہ ہے۔ پھر راہیق عباسی صاحب ہیں، انہوں نے ایک ویڈیو شیئر کی ہے جس میں ٹرمپ کے خلاف USA میں اسرائیل اور فلسطین کے ٹرمپ کے خلاف امریکہ میں فلسطین کے حق میں ایک پروٹیسٹ ہو رہا ہے بہت زیادہ، اور اس پر لکھا ہے کہ جس ٹرمپ کی سرپرستی میں جنگی جرائم کے خلاف عالم مغرب کے گورے سراپا احتجاج ہیں، اس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان کی حکومت نے نوبل امن ایوارڈ کے لیے نامزد کر دیا ہے۔ ٹھیک، پھر سین یہ ہے دوستو، بات یہیں پر نہیں رکتی۔ غریدہ فاروقی صاحبہ نے بڑے ان کے ٹرمپ کے خلاف شوز کیے تھے کہ ٹرمپ صاحب جو ہے، ٹرمپ کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ ایون وہ صدر منتخب ہو چکے تھے، لیکن کہا گیا کہ ٹرمپ کو گرفتار کر لیا جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ پاکستان تحریک انصاف ٹرمپ کو سپورٹ کر رہی تھی۔ آخر تک غریدہ فاروقی صاحبہ کوشش کرتی رہی کہ امریکی عدالتیں کسی طرح نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو سزا دیں۔ اب وہی جسٹس غریدہ فاروقی انہیں نوبل انعام دینے کے لیے مہم چلا رہی ہیں موصوفہ۔ اچھا پھر جناب ایک بڑا مزے کا کلپ ہے، میں چاہتا ہوں وہ آپ خود سنیں۔ سہیل وہاں پر دوسرا مائک پڑا ہے، مجھے وہ ذرا اٹھا دیجئے گا۔ مریم نواز صاحبہ جی پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کی وزیر اعلیٰ ہیں، اور اس کے علاوہ مریم نواز صاحبہ صوبے کی چیف ایگزیکٹو تو ہیں ہی ہیں، ساتھ میں یہ مائک ہے، مائک میں مریم نواز صاحبہ کا آپ کو ایک کلپ سنواتا ہوں۔ ساتھ میں وہ نون لیگ کی چیف کوارڈینیٹر، یعنی کہ اب نون لیگ کی کردہ دھرتا ہے۔ اب دیکھیے وہ کیا فرماتی ہیں، جب ٹرمپ صاحب کے بارے میں پہلے کیا فرماتی تھی، اور اب ان کے چچا جان جو ہیں وہ اور یہ خود سارے مل کے نوبل امن انعام کے لیے نامزد کر رہے ہیں۔ تو میں آپ سب سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جو آج ہوا وہ ایگزیکٹلی اس کا ریپیٹ تھا جب آپ نے دیکھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں گنڈا گردی کا جو کلچر انٹروڈیوس ہوا، ٹرمپ جب ہارا اور جاتے جاتے اس نے جس طرح ملک پر حملہ کیا، آج آپ نے دیکھا وہ اس کا ریپیٹ تھا۔ یہ جو پاکستانی ٹرمپ ہے، یہ بھی اب جب جا رہا ہے تو اس نے بھی آج اپنے آپ کو بچانے کی پوری کوشش کی ہے، لیکن اب یہ عمران خان کی مخالفت میں عمران خان کو کمپیئر کر رہی تھی موصوفہ ٹرمپ کے ساتھ، اور
اب میں آپ کو ساری خصوصیات عمران خان صاحب یہ عظمہ بخاری ہیں، عمران خان ثانی جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ، اور بہت ساری خصوصیات عمران خان صاحب کی ان میں بدرجہ اتم پائی جاتی ہیں۔ اب جو بائیڈن کہہ رہے تھے کہ انہوں نے ہمیں ڈیوائیڈ کر دیا ہے اور وائلنٹ ہے اور بھی بہت، ابھی عظمہ بخاری صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ عمران خان ثانی ہے۔ یہ کہتی ہیں کہ گالی گلوچ، بدتمیزی اور جلاؤ گھیراؤ کو فروغ دیتا ہے۔ ٹرمپ نے قوم کو تقسیم کر دیا اور اس کے آنے سے سیاست کا بھٹا بیٹھ گیا، اور آج یہی حکومت اسی ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے امن انعام کے لیے مہم چلا رہی ہے۔ یہ لکھتے ہیں صاحب کہ منافقت اپنی انتہا پر، لیکن میں نہیں لکھتا۔ ویسے یہ سینیٹر مشتاق احمد صاحب ہیں، انہوں نے کہا جی لنچ کا پہلا نتیجہ برآمد، غلامی اور خوشامد میں کوئی حد سے گزرنا دیکھے، اور یہ ہے حکومت پاکستان کی فلسطین پالیسی، یہ مسجد اقصی سے دستبرداری ہے، یہ ایران کے لیے پیغام ہے، یہ ایران کی حمایت ہے۔ حکومت پاکستان نے ٹرمپ کو نوبل امن انعام کے لیے باقاعدہ طور پر نامزد کیا ہے، جس کے ہاتھوں سے فلسطینیوں کا خون ٹپک رہا ہے۔ بڑا لمبا چوڑا ان کا ٹویٹ ہے۔ مریم نواز صاحبہ کا سب سے زیادہ یہ جو کلپ ہے یہ اس وقت وائرل ہو رہا ہے۔ جو آج ہوا وہ ایگزیکٹلی اس کا ریپیٹ تھا جب آپ نے دیکھا کہ یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں گنڈا گردی کا جو کلچر انٹروڈیوس ہوا، ٹرمپ جب ہارا اور جاتے جاتے اس نے جس طرح ملک پر حملہ کیا، آج اب یہ حملہ آور، یہ دہشت گرد، یہ کہہ رہے ہیں کو امریکہ کا ٹرمپ کہا جائے، ان دونوں میں جو ہے وہ کافی عادتیں جو ہے وہ یہ رانا ثناء اللہ صاحب ہیں، بولنا، ہٹ دھرمی کرنا، دوسروں کا مذاق اڑانا، اپنی یہ رانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ ڈونلڈ ٹرمپ جھوٹ بولتا ہے، دوسروں کا مذاق اڑاتا ہے اور اپنی بات منوانے کے لیے غیر قانونی ہتھ کنڈے استعمال کرتا ہے۔ آج اسی ٹرمپ کے لیے بلاول بھٹو زرداری صاحب ٹرمپ کے بارے میں سنیے۔ democracy to work, everybody has to want democracy to work. Unfortunately, democracy is fragile. And as you've seen here in the United States, even a 200-year-old democracy. یعنی یہ صاحب غیر جمہوری کہہ رہے ہیں ٹرمپ صاحب کو، اور آج ٹرمپ کو نامزد کر دیا گیا ہے نوبل انعام کے لیے۔ اسی طرح سے ایک وہ فرحان ورک صاحب ہیں، وہ ایک دور میں کہتے تھے کہ ٹرمپ کے بارے میں آئیے، وہ کہتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ کے نیچے کہہ رہے ہیں، کہتے ہیں کہ ون ری ٹویٹ ون سلیپ آن ڈونلڈ ٹرمپ who thinks global warming is a fraud and hates پاکستان۔ کیونکہ ٹرمپ نے ٹویٹ کیا تھا، کہتے تھے get it straight, Pakistan is not our friend, we are giving them billions and billions of dollars and what continued، آگے ہے یہ ٹویٹ۔ تو اس پہ فرحان ورک صاحب نے کہا تھا کہ جی یہ تو اس کو تھپڑ مارنے چاہیے، ایک ریٹویٹ کے بدلے ایک تھپڑ، اس طرح سے۔ اور اب ماشاءاللہ سے اب فرحان ورک صاحب جو ہے وہ اس ریکمنڈیشن کی افادیت بیان کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر میں آپ کو ایک دو باتیں بتانا چاہتا ہوں، یہ ساری وہ چیزیں ہیں جو لوگ باتیں کر رہے ہیں سوشل میڈیا پر، اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ چاہے آپ اس کو لنچ کے ساتھ نتھی کریں یا پھر آپ اس کو کہیں اور لنک کریں، لیکن میں آپ کو کہوں گا کہ یہ سراسر جو ہے یہ نون لیگ کی حکومت نے یا پھر اس پورے رجیم نے یہ ریکمنڈیشن دی، اب دی کیوں ہے؟ کیا آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ انڈیا کے ساتھ جنگ رکوانے کے لیے دی تھی؟ نہیں، ہمیں جنگ رکوانے کی کوئی ضرورت نہیں تھی، ہمیں کوئی ٹینشن نہیں تھی۔ جنگ رکوانے کے لیے بھاگا بھاگا انڈیا امریکہ کے پاس گیا تھا، امریکہ کے پاؤں میں جا کے بیٹھا تھا، گڑ گڑایا تھا، اس نے درخواستیں کی تھی کہ جنگ بند کرواؤ۔ تو یہ ریکمنڈیشن انڈیا کی طرف سے آتی تو سمجھ آتی تھی، لیکن آپ نے چاپلوسی کی تمام حدیں پار کر دی۔ آپ کو ایک جسٹ وہ ریزن ملا، ایک موقع ملا کسی طرح سے خوشامد کرنے کا، اور آپ نے صرف اس لیے کی ہے یہ خوشامد کہ کہیں ٹرمپ عمران خان کے بارے میں کوئی بات نہ کر دے۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ ٹرمپ نے عمران خان کے بارے میں بات کر دی ہو، اس حوالے سے پھر کبھی بات کریں گے۔ لیکن یہاں یہ بتاتا چلوں کہ جس طرح سے ٹرمپ جیسے ہی صدر بنا تھا تو یہی نون لیگ والے تھے، انہوں نے دھڑا دھڑ اپنے ٹویٹ سے ڈیلیٹ کرنا شروع کر دی تھی، اور پھر
ट्वीट्स कुछ जो बाकी की बची थी वो डिलीट कर रहे हैं। और जब ट्रंप आया तो गरीदा फारूकी जैसे लोगों की एक कोशिश थी कि ट्रंप गिरफ्तार हो जाए। नून लीग वाले ट्रंप के मुखालिफ थे क्योंकि ट्रंप पीटीआई का हामी था या फिर पीटीआई ट्रंप की हामी थी, और अब उसी ट्रंप को ये इनाम के लिए नामजद कर रहे हैं। ये कोई पीस कायम नहीं किया ट्रंप ने, आपको बता दूं। यहां पर जंग जो रुकी है वो इंडिया की रिक्वेस्ट पर रुकी है। पाकिस्तान ने ना जंग छेड़ी है, ना पाकिस्तान जंग को बढ़ाना चाहता था। पाकिस्तान ने सिर्फ इंडिया को सबक सिखाया है। जितना इंडिया ने चाहा था उतना इंडिया को दे दिया है। पाकिस्तान ने कुछ अलग से नहीं किया, ना कोई ज्यादा पाकिस्तान करना चाहता था। पाकिस्तान अगर कुछ करना चाहता होता तो पाकिस्तान के आर्मी चीफ कह रहे हैं कि इंडिया के 20 तैयारे हमारे टारगेट पे थे, हमने लॉक कर लिए थे, लेकिन हमने सिर्फ 5 या 6 उन तैयारों को निशाना बनाया जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई की थी। अदरवाइज हमने बाकियों को छोड़ दिया, क्योंकि हम तो जंग करना ही नहीं चाहते थे, हम सिर्फ सबक सिखाना चाहते थे। जब ये चीज है तो फिर ये हुकूमत वो उनका दहशतगर्द पकड़ के बगैर मांगे उनको दे रही है, फिर नामजद कर रही है। क्यों? क्योंकि इनकी बका इसी में है। इनको ना कोई फलस्तीन से है, ना कोई ईरान से है, किसी चीज से कोई सरोकार नहीं है। एक तरफ ट्रंप कह रहा है कि मैं ईरान के ऊपर एटम बम मार दूंगा, और वो तैयारियों में है, ईरान को धमकियां दे रहा है, ये है इसकी अमन पसंदी। और दूसरी तरफ आप उसको नामजद कर रहे हैं। तो नून लीग ने मेरे ख्याल में अपने पांव पर कुल्हाड़ी मार ली है, बल्कि अपना पांव ट्रेन की पटड़ी के ऊपर रखकर ट्रेन के पहिए के नीचे देके कुचल दिया है। कुछ लोग तो ये भी कह रहे हैं कि नून लीग ने अपने ताबूत में आखिरी कील अपने हाथों से खुद ठोक दिया है, क्योंकि अब वो बका जो है अपनी, वो ट्रंप के हाथों में वो देख रहे हैं। और इमरान खान का इतना खौफ है, सब कुछ इमरान खान के खौफ में किया जा रहा है। चाहे शहबाज शरीफ हो, चाहे कोई और हो, उसको इमरान खान के खौफ से नींद नहीं आती, और इमरान खान से बचने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है। और ये जो एक चाल चली है, वक्ती तौर पर आपको इसका कोई फायदा हो जाए तो हो जाए, लेकिन लॉन्ग टर्म में आपको इसका जरूर नुकसान होगा। चैनल आपका अपना अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, और मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।